अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है, सब ठीक ठाक है, खैरियत है। और आज मैं थोड़ा सा मसरूफ़ रहा हूँ, जुम्मे का दिन भी था तो अदालती कामों में मसरूफ़ था। कोई केसेस वगैरह के हवाले से कुछ तैयार करने थे, ये वो सारा। तो बड़ी अहम वीडियो आपके लिए ये मैं बना रहा हूँ। जनरल अहमद शुजा पाशा, जनरल कमर जवेद बाजवा और अपना इमरान खान उर्फ मानी मेंटल के हवाले से। तो इसमें सिर्फ आपको मैं ये बताता जाऊं कि लोग मुझे बहुत फ़ोन कर रहे होते हैं कि सर जी थोड़ा चैनल नहीं लभदा। तो एक तो चैनल आप सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा दें ताकि कोई वीडियो आपकी मिस ना हो। मुझे हर रोज़ 2 3 4 फ़ोन आते हैं कि सर जी आपका चैनल नहीं मिल रहा। तो क्यों नहीं मिल रहा? कोई हमारा चैनल तो कोई ऐसी कोई दुश्मन वाली बात तो नहीं है, ठीक है। पहले तो चले इमरान खान हमारा चैनल बंद करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अब तो ऐसी सूरत हाल नहीं है ना। तो बात यह है कि आप केसेस के हवाले से मुझसे जो मशवरे करते हैं ना, 6 से 8 बजे तक मैं आपको मशवरे देता हूँ। टेलीफोन नंबर 0300472572 मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। इसके ऊपर आप मशवरे वगैरह ले सकते हैं। और वो मशवरे जो हैं वो आपको हमारी पूरी चूँकि टीम है माशाल्लाह, मुनसिफ लॉ कंपनी MLC, पूरे पाकिस्तान में इसके नुमाइंदे हैं। हमारे इस वक्त भी कराची में केस चल रहे हैं, एबटाबाद में चल रहे हैं, फैसलाबाद में चल रहे हैं, ये लाहौर में तो आपको पता ही हो, तो वहाँ तो मैं बैठता हूँ, इस्लामाबाद में, कोयटा में। अब तकरीबन पाकिस्तान के सारे शहरों के लिए हम करते हैं। और ख़ास तौर पे जो ओवरसीज़ के लोग हैं ना, उनके लिए तो हम बहुत ज़्यादा पूरे पाकिस्तान में वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। किसी भी पाकिस्तान के शहर में, ज़िले में, सूबे में कोई आपका कानूनी मशवरा हो वो आप हमसे कर सकते हैं, ठीक है जी। 6 से 8 बजे तक टाइम है, लेकिन ओवरसीज़ वालों के लिए कोई टाइम नहीं होता, क्योंकि कई मुल्कों में इस वक्त रात होगी तो वो दिन को उठेंगे तो ये वीडियो देखेंगे, ठीक है जी। तो उसमें आप हमारे साथ फैमिली मैटर, ये डाइवोर्स वगैरह, तलाक़ वगैरह के ये केस लोग डिस्कस करते हैं बहुत बड़े पैमाने पे। हम आपको बड़े अच्छे मशवरे भी देते हैं। मशवरे तो मुफ्त ही होते हैं। चलें, केस बंदा करता है उसकी थोड़ी बहुत फ़ीस होती है, वो भी थोड़ी बहुत ही होती है। मैं क्योंकि सीनियर वकील हूँ तो उस हवाले से मैं आपको शायद ज़्यादा लगे, लेकिन वो मेरे हवाले से थोड़ी होती है। तो फैमिली मैटर, निकाह, तलाक़ वगैरह, ये वो, बच्चों की वापसी, बच्चों के ख़र्चे वगैरह, ये वाले आप केस हम मुझसे पूछ सकते हैं। चेक डिसऑनर के केस होते हैं जी, चेक दिया है, डिसऑनर हो गया है, या वो कैश नहीं हो रहा, वो चेक दिया है, वो पैसे वापस नहीं कर रहा, चेक भी वापस नहीं कर रहा, वो आप मुझसे मशवरे कर सकते हैं। प्रॉपर्टी के जो नाजायज़ कब्ज़े होते हैं और जो प्रॉपर्टी फैमिली की तकसीम वगैरह होती है कि कैसे तकसीम करनी है, वो आप मुझसे कर सकते हैं फैमिली के हवाले से, ठीक है जी। इलीगल डिस्पोजेशन एक्ट, ये कि नाजायज़ किसी ने कब्ज़ा कर लिया है, ठीक है। ऐसे जी कहते जी 4 दीवारियों ने वाल ली है जी वो आप कर सकते हैं। फिर जनाब आप मेरी वीडियो मौजूद हैं इस हवाले से, डिटेल वाली भी मौजूद हैं। ये तो मैं आपको थोड़ी सी ऊपर वाली बता रहा हूँ ना, डिटेल वाली भी मौजूद है। फिर ज़मानत, हर किस्म की क्रिमिनल केसेस वगैरह, वो ज़मानतों के हवाले से भी आप मुझसे बात कर सकते हैं, मेन केस के हवाले से बात कर सकते हैं। और ये सारे केसेस हैं जो मैं आपको गाइड करता रहता हूँ, तो इस हवाले से आप मेरे साथ रब्ता कायम कर सकते हैं। आप आएँ जी, अहमद शुजा पाशा, जनरल पाशा, जिसने इमरान खान की पार्टी को पानी दिया और दरख्त बनाने की कोशिश की, ठीक है। अगरचे वो दरख्त कच्चा ही था, पक्के बुनियादों वाला नहीं था। तो वो उसकी जनाब वीडियो वायरल हुई है जो वो आर्मी के ख़िलाफ़ है। यानी हैरानगी की बात यह है ना, पहले तो मैं वीडियो नहीं बना रहा था, मैंने कहा यार ये कोई ऐसे गप होती है ये वो, लेकिन जब एक चीज़ वायरल हो जाती है और मुसलसल चल रही होती है तो उसमें फिर उसको फिर आप नोटिस ले लेते हैं कि यार ये चीज़ ऐसे क्यों हो रही है। तो वो जो वीडियो है ना, वो बड़ी ख़तरनाक वीडियो है कि जनरल शुजा पाशा अपने ही आर्मी के ख़िलाफ़ और जर्नैलों के ख़िलाफ़ बोल रहा होता है कि जनाब जब जर्नैलों को प्रमोशन होती है तो वो ऊपर डेड बॉडियों के ऊपर से गुज़र के भी वो प्रमोशन करवा लेते हैं और उनको कोई रूल्स रेगुलेशन इंसाफ ये वो कुछ भी नहीं होता, सिर्फ़ अपनी प्रमोशन की पड़ी होती है।
تو یہ میں پہلے جب میں نے سنی میں نے کہا نہیں یار، یہ تو بعد میں پتہ چلا کہ نہیں، یہ عمران خان کی جو کمپین ہے نا اس کا حصہ ہے، جو عمران خان فوج کے خلاف کمپین کر رہے ہیں اس کا یہ حصہ ہے۔ آپ یار خدا کی قسم، میں نے ایسا بدقسمت انسان، میں سخت لفظ استعمال کرنے لگا ہوں، ایسا پاکستان دشمن سیاستدان میں نے نہیں دیکھا۔ میں نے بڑے بڑے لوگوں کے نام سنے ہیں، جی ایم سید غدار تھا، غفار خان غدار تھا، ولی خان غدار تھا، فلانا یہ تھا وہ تھا، لیکن جو عمران خان عملی طور پہ کر رہا ہے نا، وہ ان میں سے کسی نے بھی نہیں کیا، کسی نے بھی نہیں کیا، صوبائی علیحدگی پسندوں میں سے کسی نے بھی نہیں کیا۔ شاید مجیب الرحمان نے بھی نہ کیا ہو، کیونکہ وہ بھی آخر دم تک یہی کہتا رہا ہے کہ جی اسمبلی کا اجلاس بلاؤ، میری اکثریت ہو گئی ہے، میں وزیر اعظم پورے پاکستان کا بن گیا ہوں، لیکن اس میں بھی جو اعلی کار تھے، کس کی دشمنی ہے کس کی نہیں ہے، حمید الرحمان کمیشن کی رپورٹ میں سارا کچھ لکھا پڑا ہے، تو وہ علیحدگی کی طرف وہ چلا گیا۔ ٹھیک ہے جی، یہ عمران خان اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ اس نے بیان دیے ہیں کہ جناب ہم افغانستان بھی جا سکتے ہیں، ہم طالبان کے ساتھ بھی مل سکتے ہیں، ہم جناب اس کے وزیر اعلیٰ نے بھی یہی بیان دیا۔ عمران بھی جب زیادہ مشکل میں تھا تو یہ بنی گالہ چھوڑ کے تو وہاں پہ جناب وزیر اعلیٰ ہاؤس KPK میں چلا گیا اور وہاں پہ بیٹھ کے بیان بازی کرتا رہا، اور وہ پنجاب میں یا دوسرے صوبوں میں نہیں آیا، نہ وہ آ سکتا تھا۔ ٹھیک ہے جی، بعد میں کسی مصلحت کے تحت اس کو روکا گیا کہ اس کی گرفتاری نہ کرو، لیکن اب پھر کل میں نے کہا تھا نا کہ اس کے عمران خان کی گرفتاری کسی وقت بھی ہو سکتی ہے۔ رانا ثناءاللہ نے اس کے بعد، یہ آج کا بیان ہے رانا ثناءاللہ کا، اس نے کہا جی کہ عمران خان کی گرفتاری ہو سکتی ہے، لیکن ابھی جو غداری والے مقدمے ہیں وہ چونکہ کابینہ اجازت دیتی ہے تو وہ رجسٹر ہوتا ہے، اس میں نہیں، لیکن دوسرے جو اس کے کیس ہیں، جس میں آج جیسے عمران خان نے 5-7 کیسوں میں آج بھی ضمانت کروائی ہے اسلام آباد ہائی سیشن کورٹ سے۔ ٹھیک ہے، تو یہ جناب وہ قمر جاوید باجوہ کے خلاف نام لے کے یہ کروا رہے ہیں۔ آپ نے پچھلے دنوں ویڈیو دیکھی ہے نا، وہ ابھی تک وائرل ہے، جو کینیڈا کا ایک MP ہے، بھائی اس کے ساتھ ہمارا کیا تعلق ہے؟ لیکن عمران کہتا ہے نا کہ ان کو میں آپ سے زیادہ جانتا ہوں، عمران کہتا ہے کہ میں اس کو آپ سے زیادہ جانتا ہوں۔ تو اس نے جناب قمر جاوید باجوہ کے خلاف ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ، یعنی کہ قتل کے مقدمات کی جو ہے نا وہ ذمہ داری ڈالی ہے۔ پھر اس کے اوپر جناب اس نے کہا جی اس نے 2 گورنمنٹ کو ٹاپل کیا ہے، یہ اس نے ڈالی ہے۔ پھر ہیومن رائٹس کے حوالے سے اس نے ڈالی ہے۔ یار اس نے تو حد کر دی ہے، اس کا کیا تعلق ہے ابھی؟ لیکن یہ سارے تانے بانے جو ہیں عمران خان کی جو آرمی کے خلاف مہم ہے، آپ کسی بھی عمران خان کے چینل بنانے والے کو دیکھ لیں، جیسے ہمارے اوپر چیلنج ہی ٹھپا ہے کہ ہم مسلم لیگ نون کی کرتے ہیں، بالکل ہم مانتے ہیں، لیکن عمران خان کے جو ماننے والے ہیں نا، وہ کسی کو دیکھ لیں، وہ فوج کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں ہاتھ دھو کے، عمران خان کے کہنے پہ اندھی عقیدت کر کے، اندھی تقلید کر کے۔ تو یہ ان کو جو ہے نا جب انشاءاللہ ایکشن ہوگا، ان کو جو ہے نا وہ بتایا نہیں جائے گا، اور اب یہی بتایا جا رہا ہے۔ وہ جو انصار عباسی صاحب کی آج کی تازہ رپورٹ ہے کہ آرمی نے بڑا فیصلہ کر لیا ہے، اور اس فیصلے میں انہوں نے عمران خان کو گرفتار کروانا ہے انہی مقدمات میں جو فوج کو اس نے بدنام کیے ہیں۔ اور اس کے بعد جناب پھر اس سے پوچھا جائے گا کہ بھئی تینوں کی تکلیف ہے، جدھر سے تجھے جدھر سے کھانا تجھے ملتا تھا تو اسی تھالی میں خوراک میں وہ چھید کرنے لگا ہے، تجھے کوئی شرم حیا ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ تو جناب اس سے پوچھا جائے گا۔ بڑا فیصلہ یہی ہے کہ عمران خان کی گرفتاری کے لیے راہ ہموار کر دی گئی ہے۔ شہباز شریف صاحب کو بھی سمجھا دیا گیا ہے کہ تم کہتے ہو گرفتار نہ کرو، کیوں نہ کرو؟ وہ گند پھیلا رہا ہے، دن رات ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے گند پھیلا رہا ہے، 2 گھنٹے کی اس کی لائیو کوریج آ رہی ہوتی ہے، کسی چینل کو منع نہیں کیا گیا، پیمرا والوں کو منع نہیں کیا جیسے نواز شریف کے کیسوں میں منع کیا گیا تھا، تو وہ اس لاڈلے کو کیوں نہیں منع کرتے؟ تو جناب اب پاک فوج نے فیصلہ کر لیا ہے کہ جو فوج کو بدنام کرے گا وہ پھر اس کی خیر نہیں ہے، اس کو جواب دینا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، یہ جناب تازہ ترین اپڈیٹ تھی جو میں نے کہا آپ کے ساتھ گوش گزار کروں۔ عمران خان اور اس کی ٹیم کا فوج کے خلاف
تبصرہ اور سخت جو ہے وہ پروپیگنڈا جاری ہے، اس کو بند ہونا چاہیے. ہم یہ مطالبہ کریں گے کہ اس کو بند ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی، تھینک یو جناب، خدا حافظ.